प्लीज अपना लैंग्वेज ठीक करें, आप प्राइम मिनिस्टर रहे हैं, देखें हौसले से बात करें। जो अल्फाज उन्होंने चेयर के मुतालिक कहे हैं, तवक्को करता हूँ अपने अल्फाज वापस लेंगे, आपसे माजरत करेंगे। अपने अल्फाज देने को तैयार हूँ जब वजीर साहब ये वादा करेंगे सच बोला करेंगे। चोर आपका बाप है। कौमी असम्बली में हुकूमती बेंचों से नारे। साबिक वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी आग बगोला। स्पीकर असद कैसर से सख्त तल्ख कलामी। असद कैसर ने कहा आप वजीर आजम रहे हैं, अल्फाज ठीक करें। शाहिद खाकान ने कहा इनको चुप कराएं। आपको शर्म आनी चाहिए। वजीर खारजा का लीगी रहनुमा से माफी मांगने और अल्फाज वापस लेने का मुतालबा। शाहिद खाकान ने स्पीकर से शिकवा किया कि गैर मुंतखब शख्स ने अपोजिशन लीडर पर राह रास्त इल्जामात लगाए। आप लीडर ऑफ कस्टोडियन हैं, आपने अल्फाज हसब कराए न रोका। नैब काला कानून है, मनी लॉन्ड्रिंग को नैब में लेकर मत जाएं। शहजाद अकबर ने कहा एंटी मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट में तरामीम का मकसद पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से निकालना है। तफ्तीशी एजेंसी के तौर पर नैब को निकालने से अपोजिशन लीडर और जाली अकाउंट्स केस वालों को रिलीफ मिलेगा। नवाज शरीफ की वापसी के लिए तमाम कानूनी ज़राए इस्तेमाल में लाए जाएं। वज़ीर आज़म इमरान खान की पार्लियामेंट में तर्जुमानों के इजलास में हिदायत। कहते हैं अदालतों को मतलूब अफराद को वापस लाना हुकूमत की जिम्मेदारी है। नून लीग ने नवाज शरीफ की सेहत पर सियासत की। ब्लैक मेलिंग में नहीं आएंगे। अपोजिशन का फोकस मुल्की मफाद नहीं बल्कि मुकदमात से छुटकारा हासिल करना है। नवाज शरीफ ना आए तो कौन सी क़यामत आ जाएगी। वज़ीर रेलवे कहते हैं कि संजीदा केस शहबाज शरीफ और हमजा का है, उन्हें दरमियानी रास्ता नहीं मिल रहा। ज्यादा सीरियस केस शहबाज शरीफ का और हमजा का है। पूरी कोशिश है कि कोई दरमियानी रास्ता निकल आए जो कि नहीं निकल रहा। अदालती रिकॉर्ड निकाल कर देख लें, मैंने नवाज शरीफ के लिए कौन सी गारंटी दी। शहबाज शरीफ की नून लीग की सीनियर क़यादत के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस। हुकूमत पर वार। कहते हैं हुकूमत आज भी ऑपोजिशन बनी हुई है, आज भी कंटेनर पर हैं। कहते हैं घबराएं नहीं, क्या इस तरह लोगों को रोटी मिल जाएगी। सीनियर लीगी क़यादत के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहते हैं नैब न्याजी गठजोड़ की वजह से सरमायाकार खौफ में मुब्तला हैं। हमारे किसी भी मंसूबे में एक ढेले की करप्शन साबित नहीं कर सके। इनका एक ही वन पॉइंट एजेंडा था और वो था कि जितना माल बना सकते हो उतना बनाओ। एक ऑब्जेक्टिव को हासिल करने के लिए उन्होंने हर इदारे को इस्तेमाल किया, हर इदारे को कमज़ोर किया। वज़ीर अपोजिशन के पास तनकीद का कोई जवाब नहीं। वज़ीर इत्तलात शिबली फराज कहते हैं कि अपोजिशन का हमें अशराफिया का ताना देना हैरान कुन है। माजी में अपोजिशन ने ही अशराफिया के लिए पॉलिसी बनाई, मुल्क को दिवालिया किया। क्या शहबाज शरीफ ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में शहजाद अकबर के सवालों का जवाब दिया। मुराद सईद के ट्वीट में सवाल, कहा बड़े भाई के गारंटर भी थे, वापसी पर कोई रोशनी डाली। दामाद अली इमरान और बेटा सलमान शहबाज लूट के बाद मफरूर हैं, उनकी इश्तिहारी होने की जिक्र है लेकिन वापसी का तस्करा किया। टीटी स्कैंडर और सैलाब जदगान के पैसों का कोई जवाब दिया। जिन्होंने 35 साल इस मुल्क को बेदर्दी के साथ दोनों हाथों से लूटा है, वो डाकू हैं, वो चोर हैं, वो इस मुल्क के दुश्मन हैं। उन्होंने लूटा है इस मुल्क को, खून चूसा है इस गरीब कौम का, वाजिबुल कत्ल हैं वो लोग। मुल्क लूटने वाले वाजिबुल कत्ल हैं। वजीर हवाबाजी गुलाम सरवर खान कहते हैं साबिक हुकूमत जाते हुए मुल्क को दिवालिया कर गई। 35 साल जिन लोगों ने मुल्क को लूटा वो चोर और डाकू हैं। इतना जुल्म चंगेज और हलाकू खान ने नहीं किया जितना दो जमातों ने किया। महंगाई, चीनी और गंदम के बहरान में माफिया का अहम किरदार है। सिंध में चीनी स्मगल और जखीरा की जाती है, पीछे नहीं हटेंगे। गंद की सफाई हमारी जिम्मेदारी है। जाली डिग्री पर 17 पायलट्स भी निकल चुके। 28 पायलट्स को लाइसेंस मंसूख करके फारिग कर चुके हैं। सबसे बड़ा फेलियर पिछले 2 साल में जो फॉरेन पॉलिसी का है वो कश्मीर है। शहीदों के लहू से इन लोगों ने गद्दारी किया है, उनको टांग पे खड़ा होना या गानों के जरिए या किसी और के जरिए जो है उसकी तरफ जो है इन्होंने मोड़ दिया है। खारिजा पॉलिसी की नाकामी पर इन्हें शर्म और हया नहीं आती बल्कि दिफा करते हैं। आज सऊदी अरब भी हमसे नाराज है। पाकिस्तान दुनिया में तन्हा खड़ा है, दोस्त ममालिक हाथ पकड़ने को तैयार नहीं। ख्वाजा आसिफ की हुकूमत की खारिजा पॉलिसी पर तनकीद, कहा हमारे वजीर खारजा डिप्लोमेटिक की जुबान नहीं बोलते। कुलभूषण के नाम पर हमें मोदी के यार के इल्जामात से नवाजा जाता है।
موجودہ حکومت نے کلبھوشن کو بچانے کے لیے آرڈیننس کی آڑ لی۔ کلبھوشن کیس ان کی خارجہ پالیسی کی ناکامی کی دوسری مثال ہے۔ مفروضے پہ مبنی ہے، ایسا کوئی فیصلہ نہیں ہوا۔ کیا سر آئی نہیں کریں گے تو آپ کی دکان کیسے چلے گی میرے بھائی؟ تو اسی بھی تو خبر لانی ہے نا کوئی نہ کوئی۔ سعودی عرب نے تیل روکا نہ پیسے مانگے، وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے خبریں قیاس سرائیاں قرار دے دی۔ کہتے ہیں سعودی عرب سے ہمارے دیرینہ اور بہت اچھے تعلقات ہیں، بولے ہندوستان کا موقف فٹ رہا ہے، مقبوضہ کشمیر پر بیانیہ تبدیل ہو رہا ہے، کشمیریوں کی حق خود ارادیت کی جدوجہد نے نئی کروٹ لی ہے، وادی میں سیاسی معاملات زور پکڑتے جا رہے ہیں۔ قومی اسمبلی نے انسداد منی لانڈرنگ ترمیمی بل 2020 منظور کر لیا۔ بل مشیر برائے پارلیمانی امور بابر اعوان نے پیش کیا۔ اپوزیشن جماعتوں کی مخالفت، بابر اعوان نے کہا کہ قومی سلامتی کی قانون سازی پر کوئی رکاوٹ برداشت نہیں کریں گے۔ وزیر اعظم عمران خان سے چین کے بڑے سرمایہ کاروں کی ملاقات۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی برائے اطلاعات عاصم سلیم باجوہ کہتے ہیں چین کے بڑے کاروباری افراد نے کئی پروجیکٹس میں سرمایہ کاری کی ہے، مزید شعبوں میں سرمایہ کاری کے خواہاں ہیں اور پاکستان میں بہتر کاروباری ماحول کا فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں۔ وزیر اعظم نے کابینہ کو سرمایہ کاری کی فضا مزید بہتر کرنے کی ہدایت کی۔ ماشاءاللہ پاکستان کی معیشت درست راہ پر گامزن ہے۔ وزیر اعظم کہتے ہیں کہ یہ زبردست تبدیلی برآمدات میں مسلسل بہتری کی وجہ سے ہے۔ ایکسپورٹس جون میں 20% زائد رہیں۔ رواں مالی سال کے پہلے ماہ میں کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ $42 کروڑ سرپلس میں تبدیل ہو گیا۔ بارش کا کراچی سے لوٹنے سے انکار، ایک بار پھر کئی علاقوں میں بارش، لانڈھی میں 62 ملی میٹر بارش، یوسف کوٹ میں برسات کا پانی اب تک نکالا نہیں جا سکا، لوگوں کی زندگی بھر کی جمع پونجی برباد، متعدد خاندان بے گھر، جہیز بھی ضائع ہو گیا، علاقے میں صرف پاک فوج کی ٹیمیں امدادی کارروائیوں میں مصروف، مکین سوال کرتے ہیں کہ ووٹ لینے والے کہاں ہیں، کیا ہماری بربادی کا تماشا دیکھ رہے ہیں؟ کراچی کے لوگوں کو مارو، جان چھڑاؤ، لوٹ بھی رہے ہو، اے ٹی ایم مشین بنایا ہوا اس شہر کو۔ یہ لیٹر لکھیں سب کو، پرائم منسٹر، پریزیڈنٹ، چیف منسٹر آف سندھ، گورنر آف سندھ، یہ کون لے گا؟ کون؟ ایک جواب نہیں دیا اس کا میرا۔ کراچی والوں کو ایک ہی بار زہر دے کر جان چھڑا لو، میئر وسیم اختر مدت ختم ہونے سے 3 دن پہلے جذبات میں آ گئے، کہتے ہیں کراچی کو اے ٹی ایم سمجھ کر سب لوٹ رہے ہیں، لوگ کرنٹ ڈوبنے اور گندا پانی پینے سے مر رہے ہیں، وزیر اعظم، وزیر اعلیٰ، صدر، گورنر سب کو خط لکھے، کسی نے جواب نہیں دیا، کراچی دشمنی کا اصل سبب ووٹ نہ ملنا ہے۔ ضلع غربی کی تقسیم کے خلاف ہم نے آئینی درخواست عدالت میں دائر کر دی ہے کہ وہ کہتے ہیں نا مرسو مرسو سندھ نہ ڈیسو، میں ان کو کہنا چاہتا ہوں مرسو مرسو کراچی نہ ڈیسو۔ مرسوں مرسوں کراچی نہ ڈیسوں، تحریک انصاف نے ضلع کی ماڑی کی تشکیل سندھ ہائی کورٹ میں چیلنج کر دی۔ ایم این اے عامر لیاقت کہتے ہیں ضلع کی تشکیل پیپلز پارٹی نے عصبیت کی بنیاد پر کی، سندھ کو شہریوں کی بنیاد پر تقسیم نہیں ہونے دیں گے۔ سعید غنی ایم کیو ایم پاکستان پر برس پڑے، کہتے ہیں بانی کی نفرت انگیز سیاست اب بھی ان کے ذہنوں میں گھسی ہوئی ہے، یہ تاثر کیوں دینا چاہتے ہیں کہ سندھ کے شہریوں کا کراچی پر حق نہیں، یہاں جو لوگ کام کر رہے ہیں کیا وہ غیر قانونی ہیں؟ سندھ کے سیکرٹری بلدیات روشن علی شیخ کو سندھ ہائی کورٹ سے گرفتار کر لیا گیا، عبوری ضمانت مسترد ہونے پر روشن شیخ نے کمرہ عدالت میں پناہ لی، گرفتاری سے بچنے کے لیے 5 گھنٹے تک رابطے کیے جو بے سود رہے، نیب نے زمین کی غیر قانونی الاٹمنٹ کے الزام میں دھر لیا، سابق ایڈمنسٹریٹر کراچی لالا فضل الرحمان اور واٹر بورڈ کے ڈائریکٹر لینڈ وسیم کو بھی حراست میں لے لیا گیا۔ اوکاڑا میں خاتون وکیل کا اغوا اور واپس ملنے کا واقعہ، وزیر اعظم عمران خان نے نوٹس لے لیا، مشیر داخلہ شہزاد اکبر کہتے ہیں وزیر اعظم نے پنجاب پولیس کو ملزمان کو گرفتار کرنے کی ہدایت کی ہے۔
وزیر اعظم عمران خان سے صدر بین الپارلیمانی یونین کی ملاقات۔ وزیر اعظم نے کہا کہ کورونا کے دوران حکومت کی توجہ زندگیاں بچانے اور معیشت کی بحالی پر مرکوز رہی۔ اسمارٹ لاک ڈاؤن پالیسی اور دیگر اقدامات سے بہتری آئی۔ وزیر اعظم نے صدر بین الپارلیمانی یونین گیبریلا بیرون کی خدمات کو سراہا۔ آپ کے بچوں کی صحت کے لیے یہ ضروری ہے۔ تعلیم کا حصول، گھر کی کفالت اور ارض پاک کو پولیو سے پاک کرنے کا مشن۔ لاہور کی باہمت طالبہ ایک ساتھ 3 محاذوں پر برسر پیکار۔ کائنات لوگوں کو آگاہی دیتی ہے اور گھر گھر ویکسین بھی پلاتی ہے۔ سندھ میں مدرسوں کو تعلیمی اداروں کے طور پر رجسٹر کرنے کا فیصلہ۔ کراچی کے داخلی خارجی راستوں پر کیمرے نصب کیے جائیں گے۔ وزیر اعلیٰ سندھ کی زیر صدارت ایپیکس کمیٹی کا اجلاس۔ سیف سٹی پر عمل درآمد کا آغاز۔ 10,000 کیمروں کی تنصیب فیزیبلٹی اسٹڈی میں شامل۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت سول سیکریٹریٹ میں اجلاس۔ چینی کے نرخوں میں استحکام کے لیے ضروری اقدامات کا فیصلہ۔ عثمان بزدار نے کہا پنجاب واحد صوبہ ہے جہاں مقررہ قیمت پر آٹے کا تھیلا مل رہا ہے۔ ساؤتھ ہیمپٹن ٹیسٹ میں پاکستان کا فالو آن، بادلوں کا برسنا بھی آن۔ چوتھے روز کا کھیل مسلسل متاثر۔ پاکستان کی جانب سے 1 وکٹ کے نقصان پر 70 رنز بنا لیے گئے۔ انگلینڈ کے 583 رنز کے جواب میں پاکستان کی ٹیم 273 رنز پر آؤٹ ہو گئی تھی۔ عظیم صوفی بزرگ حضرت بابا فرید الدین گنج شکر کے سالانہ عرس کی تقریبات۔ ملک بھر سے عقیدت مندوں کی مزار پر حاضری۔ پاکستان میں 1 گرام سونے کی قیمت 10,483 روپے 46 پیسے ہو گئی۔ 1 ملی گرام سونا 10 روپے 48 پیسے کا ہو گیا۔ متحدہ عرب امارات میں 1 ملی گرام سونے کی قیمت 22 فلس ہو گئی۔